अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका प्यारा भाई प्रोफेसर मोहम्मद यूसुफ फिर आपके पास एक नई वीडियो लेकर आया है हकीकी कायनात की तरफ से। नाज़रीन, उम्मीद है आपको ये वीडियो हमारी पसंद आएगी और हमारी कोशिश पूरी है कि वो हमारी आवाम को अच्छी वीडियो और कहानी बताएं और आप तक पहुँचाएँ, क्यों आपको पता चले वाक़ई दुनिया में क्या होता है और पुराने ज़माने में लोगों के साथ क्या हो रहा है और क्या नहीं हो रहा है। ये आपको पता चलना चाहिए। इल्म, जादू वगैरह और जिन्नात ये क्या कर रहे हैं। बाकी इंशाल्लाह आप इसमें गौर करें। और बाकी बाय टाइम वो लोग ऐसे लोग हैं जो ये अपने कामों में फंसे हुए हैं, ये इल्म के ज़रिए फंसे हुए हैं और बाकी जिन्नात के बारे में भी इनके हदूद में कैद में आए हुए हैं, जो कोई बंदा इनको निकाल नहीं सका। बाकी ठीक है, वो जाकर सियाने इल्मों के पास जाते हैं, तवीज़ वगैरह दे दिया, गल में तवीज़ पहन लिया या डोरी पहन ली, चलें ये ठीक है जी, एक वो चीज़ वगैरह तंग नहीं कर रही या कोई इल्म वगैरह तंग नहीं कर रहा। लेकिन जब वो तवीज़ गवा जाता है फिर उसके बाद वो आप दोबारा जाते हैं क्या जी दोबारा चीज़ें फिर तय कर देती है। बाकी नाज़रीन, ये सिलसिला चलता रहेगा, आपको बातें बताई जाएंगी। बाकी हमारी जो कहानी वो कहानी आगाज़ करते हैं जी। कौन सुनेगा जी प्रोफेसर मैं सुनाता हूँ। वालेकुम प्रोफेसर। वालेकुम सलाम। प्रोफेसर साहब, कहानी हुआ है कि मेरे ना एक बहुत ही अच्छे दोस्त भी है और मेरे बॉस भी समझ लें, सीनियर भी हैं, बॉस भी हैं मुझसे। तो उन्होंने ना तो अभी 2 दिन पहले की बात है, बता रहे थे बात है, वो अभी भी वो पढ़ते हैं यूआईटी से, वो एमएससी इंजीनियरिंग कर रहे हैं इस वक्त। उनका एक दोस्त है, वो है एबटाबाद का, वो भी वहीं से उनके साथ पढ़ता है और एमएससी इंजीनियरिंग कर रहा है उनके साथ। तो वो साथ में जॉब भी करते हैं मेरे बॉस। तो वो बता रहे थे कि वो, आपको पता है एबटाबाद का इलाका जो है वो सारा खुला इलाका, पहाड़ी इलाका है। तो वहाँ पर दूर दूर तक बहुत मुश्किल से कोई जो है ना बंदा मिलता है या चीज़ें वगैरह मिलती हैं। कह रहे थे कि वो ना दोस्त जो है ना बता रहे थे कि जा रहा था, पैदल जा रहा था शॉप पर ना चीज़ लेने के लिए, कोई ना खाने पीने के लिए, जैसे समझ लो बिस्किट वगैरह, लेस बोतल वगैरह मेहमानों के लिए। कहते जा रहा था, रास्ते में ना उसने ना एक चीज़ देखी और वो वहीं पर यानी कि ना रुक गया। वो डर से गया, पता नहीं क्या औरत सी है, क्या है क्या नहीं। कहते वो बड़ी अजीब सा उसका खौफनाक सा रूप था और वो ना एकदम से मैं पीछे को मुड़ने लगा हूँ, वो भाग के मेरे पास आ गई और भाग के पास आई है और मैं डर गया हूँ। मेरे हाथ कंडे यानी कि मेरे बेजान हो गया जिसम मेरा। कहता है उसने मुझे उंगली लगाई है इस जगह पे और वो जगह जो है ना जल गई, उसका हाथ वहां से जल गया। कहते कि मुझे नहीं पता, उसके बाद कोई होश नहीं, मैं वहीं पे बेहोश हो गया। अच्छा, वो जो आपके दोस्त का वो उसका उंगली लगाई तो वो दोस्त को, वो दोस्त के यानी कि दोस्त को उंगली लगाई, बॉस मेरे के दोस्त को उंगली लगाई यहाँ पे जगह की चीज ने, और वो हाथ जल गया और वो वहीं पे ना गिर गया और उसको कोई होश नहीं है कि कब उसको होश आई, कौन उसको घर लेके गया है, कौन उसको हॉस्पिटल लेके गया है। और वो जनाब उसको जब वो होश आई है उसने देखा वो हॉस्पिटल में पड़ा हुआ है और वो जनाब वहाँ पर पट्टी वगैरह हुई है उस जगह पे। फिर उसके घर वाले जब उसको ले गए घर, फिर चंद दिन गुजरे, 10-15 दिन गुजरे। हाँ, उसके जो मेन बात है, उसके हाथ में ना उस जगह पे दर्द है अभी भी। ये तकरीबन 1.5-2 साल हो गए उसके साथ ये वाक़या हुआ और अभी भी उस जगह उसके ना हाथ पे दर्द है और इतनी नहीं होती, यानी कि महसूस होती है, दर्द खिंचाव पड़ता है। और कहते हैं कि फिर उसके कोई 15-20 दिन बाद ना कहते हैं फिर ठीक हो, जब ठीक हो गया फिर वो जा रहा था, अचानक रास्ते में ना 4 जो कुत्ते हैं ना आपस में खेल रहे थे रोड के ऊपर, सड़क के दरमियान में खेल रहे थे। कहते हैं कि मैं रुक गया कि कुत्ते मुझे ना पड़ जाए और कहते फिर मैंने हिम्मत की कि चलो मैं आहिस्ता आहिस्ता चलता हूँ आगे। जैसे ही वो आगे चलने लगा है एकदम से सब कुत्तों ने मुंह उसकी तरफ कर लिया और सबकी आंखें फुल लाल हो गई और वो डर गया। उसने उल्टे पांव कहता मैंने दौड़ लगा दी और साथ में कलमा पढ़ना शुरू कर दिया कि मेरी तो मौत आ गई है, समझो ये पता नहीं क्या चीजें हैं जो मैं, आंखें भी फुल लाल और कुत्ते भी यानी कि काले रंग के फुल स्याह। और कहता मैंने उल्टे पांव दौड़ लगा दी और कलमा पढ़ना शुरू कर दिया।
کہتے اس کے بعد نہ میں نے پیچھے مڑ کے نہیں دیکھا کیا ہے کیا نہیں، دنیا ہے کہ نہیں ہے، سیدھا گھر. تقریباً کہتا میں آدھا کلومیٹر بھاگتا رہا ہوں اپنے گھر کے لیے، اور میں گھر پہنچا ہوں. پھر مجھے سکون ہوا میری جان میں جانے، میں نے جا کے پانی پیا اور بیٹھ کے درود پاک پڑھنا شروع کر دیا. میں نے تو اپنے گھر والوں کو بتایا کہ ایسے ایسے یہ سین ہوا. پہاڑی علاقے، کھلے علاقے ہیں، آپ کو پتا جنگل ہی ہوتا ہے ایک حساب کا، ابھی بھی وہ جنگل ٹائپ ہی ہے، علاقے ہیں سارے پہاڑی جتنے بھی ہیں. تو وہاں پر یہ اس کے ساتھ معاملہ ہوا. تو وہ باس بتا رہے تھے 2 دن پہلے، کہتے کہ وہ نا ابھی تک جو ہے نا اس کے درد نہیں گئی، اور وہ نا اپنا کافی جگہ سے میڈیسنز بھی کھائی، علاج بھی کرایا، دام وغیرہ بھی کرائے، لیکن کوئی سونا فرق نہیں پڑا. تو میں نے انہیں پھر بتایا تھا آپ کا کہ وہ میرے ہیں پروفیسر صاحب ہمارے، تو ان کو دکھا دیتے ہیں. کہتے ہیں اگر آپ تو وہ آپ اپنے دوست سے بات کر لیجیے گا، تو پھر وہ ٹائم بنا کے نا پھر ان سے آپ کو دکھا دیں گے، انشاءاللہ تعالیٰ نا آپ کے مسئلے کا حل ہو جائے گا، آپ کے درد وغیرہ بھی وہ روک دیں گے. تو میں پروفیسر صاحب انہوں نے وہ تو مان گئے تھے. تو میں نے آج آپ سے بات کی ہے، تو وہ اب انشاءاللہ ان کے ساتھ پروگرام بنا لیں گے کہ ان کو میں کسی دن آپ کے پاس لے کے آؤں گا. تو پھر آپ ان کو جو ہے نا دیکھ لیجیے اور کائنڈلی ذرا یہ بتا دیجیے گا کہ کیا ماجرا تھا، تاکہ وہ یہ جاننا بھی چاہتے تھے. ایک بار آپ میں پروفیسر صاحب سے ذرا نا کنفرم کر دیں یہ ہوا کیا تھا، یہ جو چیز نے کیا، آگ لگی، ہاتھ سڑ گیا، پھر اس کے بعد درد ابھی تک نہیں جا رہی. پھر اس کے بعد جو ہے نا ہم آئیں گے، ہم آپ کی ویڈیو دیکھ کے نا جب آپ ویڈیو ہماری چلائیں گے اس کے بعد پھر ہم آ کے پروفیسر صاحب سے ملیں گے اور بات کریں گے. بس پتہ کیا بات ہے یار، اب ہمیں یہ نہیں پتا یار وہ چیز کیا تھی کیا نہیں، ٹھیک ہے نا، اس کے ساتھ کیا ہوا. باقی یہ بتا سکتے ہیں 2 وجوہات ہے، یا چنیل کا وجوہات ہے، ٹھیک ہے نا، یا کسی نے کیا رہا اس کے اوپر وار، کسی نے علم کا وار کیا ہوگا، علم کا وار کیا ہو، ٹھیک ہے. دونوں میں ایک بات ضرور ہوگی، یا چنیل یا علم کا وار. ٹھیک ہے. کیوں جو چیز ہوتی نہیں وہ جو چڑیل ہوگی، چڑیل یہ کرتی ہے ایک بندے کو اپنا زہر پھینک دینا، تو وہ زہر کے اندر ہی وہ چلتا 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 اس کے اندر ہی ایک دلدل میں پھنس جاتا ہے. ابھی اس کو پتہ نہیں کتنا ہوا، 2 ماہ ہوئی ہے، 3 ماہ، 2 سال ہو گئے ہیں. اس کا جو زخم ہے نا پہلے یعنی کہ جو بتا رہا تھا کہ یہ دیکھیں پہلے اس نے جو بتایا تھا زخم اتنا تھا، ابھی وہ زخم اتنا ہے اور وہ کالا اور سبز ہو گیا ہوا ہاتھ. ہاں تو بڑھتا جائے گا. آپ کو وہی بات بتا رہا ہوں زہر کی بات میں، اور کہتا کہ شدید درد ہوتی ہے کہ ایسے جیسے کسی ٹائم ہاتھ ورک ہی نہیں کرتا، کام ہی نہیں کرتا. کیوں یہ زہر یا چڑیل زہر پھینکتی یا علم، دونوں میں بات ایک بتائی، ٹھیک ہے. لیکن وہ بندہ جب بیٹھے گا پھر دیکھا جائے گا زخم کا زہر چڑیل کا ہے یا علم کا ہے، پھر بتائیں گے آگے. باقی دونوں میں بات ایک ہی ضرور ہے، ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. یہ دلدل میں پھنس گیا ہے، یہ آگے بڑھے گا، وہ زہر ہے پھینکا، چڑیل زہر پھینکتی ہے یا پھر علم کے ذریعے یا علم پھینکتا ہے، یا کوئی علم والے نے شکار کیا اس کے اوپر. تو علم کس قسم کا ہو سکتا ہے؟ جیسے اب یہ آپ پتہ بتاتے نہیں ہیں کہ ہانڈی بھی ہوتی ہے، بند مٹھ بھی ہوتی ہے. ابھی اس کا کچھ بھی نہیں پتا اچھا، یہ کیا ہوا ہے، جب وہ زخم دے کر بتائیں گے، زخم دے کر آپ بتایا جائے گا سر. پھر اس کا بایوڈاٹا بتائیں گے، ابھی نہیں کچھ کہہ سکتے. ٹھیک ہو گیا. ٹھیک ہے. اور باقی کسی سے بات نہیں. جی ناظرین یہ دیکھا جو اپنا شرال بھائی نے بات بتائی ہے، دیکھیں وہ زخم آگے بڑھا ہے، چھوٹا زخم پھر اتنا بڑا ہو گیا، کیوں ہوا؟ اب یہ میرے جو علم میں بات آئی ہے، یا چڑیل ہوگی یا علم کیا گیا ہوگا جادو اس کے اوپر. کیوں؟ چڑیل بائی ٹائم ہوتی زہر پھینک دیتی ہے، وہ بندے کو کہتی دیمک لگا دیتی ہے، دل میں پھنسا دیتی ہے. وہ بندہ اپنی عمر میں دل میں پھنسا جاتا ہے لیکن وہ آگے نکل نہیں سکتا. ایسے ہی بائی ٹائم لوگ علم کر دیتے ہیں، لوگ کہتے چاہیے علم چلا دیتے ہیں، علم میں کیا کر دیتے ہیں، جادو وغیرہ کر دیتے ہیں، وہ بھی ہے. اب یہ نہیں پتا جادو کون سا ہوا، اس کے اوپر کیا ہوا کیا نہیں، وہ زخم دیکھ کر پھر بات بتائی جائے گی انشاءاللہ. اگر اس کا علاج کیا، کیسے وہ شاہ بھائی بات بتا رہے ہیں جی، وہ بات کی ہے جی، ہماری پہلے ویڈیو چلائیں گے، اس کے بعد ہم ملیں گے، ملاقات کریں گے. جب وہ ملاقات کریں گے، جب اس کو اوکے کریں گے تندرست کر پھر پہلے زخم دکھائیں گے آپ کو، پھر اس کے بعد اس کا آگے علاج کروں گا، علاج کر کے پھر دوبارہ آپ کو پھر اس کی ویڈیو چلائیں گے، یا دیکھیں یہ بندہ صحیح کیا گیا. باقی ناظرین کیوں آپ کو جو بھی باتیں، جو بھی کام کی باتیں بتائی جائیں گی، سچ باتیں بتائی جائیں گی، اس میں ایک بھی جھوٹ نہیں ہوگا. کیوں؟ طور طریقہ جو ہوتا ہے نا سچ کا، وہ یہی ہوتا ہے. آپ دیکھو زخم دکھائیں گے آپ کو، یہ بندہ ہے زخم،
یہ دیکھیں یہ اس کی ویڈیو چلائی تھی ہم. اب یہ بھائی بیٹھا ہوا ہے. پھر اس کے بعد جب اس کا علاج کیا جائے گا, جب اس کو اوپی ہو جائے گا, پھر آپ کو دکھایا جائے گا. یہ ہوتا بات سچ. باقی ناظرین ہمارے چینل کو لائک بھی کریں, سبسکرائب بھی کریں, بیل آئکن بھی کریں, کیونکہ تک نئی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. باقی ناظرین میری پیاری ٹیم اور میرے اپنے پیارے بھائی پروفیسر کو جاتے دوبارہ پھر آئیں گے ایک نئی ویڈیو لے کر. اللہ حافظ. اللہ حافظ.